جموں و کشمیر تحریک حق خودارادیت یورپ کے زیر اہتمام، 5 جنوری یوم حق خودارادیت کشمیر کے حوالہ سے ایک تاریخی تقریب والسل مقامی حال میں انعقاد پذیر ہوئی۔ اس موقع پر بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے ممبر یورپین پارلیمنٹ اینتھیا میکناٹائر نے کہا کہ انسانی حقوق کی بنیاد پر حق خودارادیت کشمیریوں کا فطری حق ہے۔ انہوں نے کہا کہ یورپین پارلیمنٹ میں تحریک آزادی کشمیر کو مزید فعال اور مؤثر بنانے کے لیے تمام تر صلاحیتیں بروئے کار لائیں گے۔ So pleased today to be here in Warsaw and to welcome Kiran Dar from the National Assembly in Pakistan, a Kashmiri citizen herself, to come and talk to us today and to make us aware of all that is going on in her country. I've also issued an invitation to her to come and speak in the European Parliament so that all the members of the European Parliament right across Europe get a better understanding of the issues of Jammu and Kashmir. It is now 70 years since the UN resolution, and yet we have no resolution to the dispute and to the problems of that occupied territory. So let us hope that this year, marking the 70th anniversary, we can make some progress on this issue. جموں کشمیر تحریک حق خودارادیت ہر سال کی طرح برطانیہ اور یورپ میں 5 جنوری کے دن کو اقوام متحدہ کی قرارداد کے یادانی کے لیے تقریبات منعقد کرتی ہے، اور آج ہم نے والسل میں فرینڈز آف کشمیر یورپین پارلیمنٹ کی موجودگی میں تقریب منعقد کر کے ایک دفعہ پھر یورپین یونین میں بھی اور باقی دنیا میں بھی لوگوں کو احساس دلایا کہ مسئلہ کشمیر کو کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق حل کیا جانا چاہیے۔ میں آج یو کے میں ہوں، اور اس جو میرا یہاں پہ یو کے آنے کا جو مقصد ہے وہ کشمیر کوز ہے۔ آج 5 جنوری ہے جو اقوام متحدہ میں کشمیر کے لیے جو قرارداد پاس ہوئی تھی۔ نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان کے علاوہ باقی یورپین کنٹریز بھی کشمیریوں کو آزادی دلانے میں اپنی کوشش کر رہے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں یہاں پر آ کر مجھے بہت اچھا لگا کہ یہاں کی جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بھی کشمیر کے ایشوز کو بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو۔ اس کے ساتھ یو کے پارلیمنٹیرینز نے پاکستان گورنمنٹ سے یہ اجازت مانگی ہے کہ ہمیں جموں میں اجازت دی جائے کہ ہم وہاں پر جا کے ان کی گراؤنڈس کو دیکھیں، گراؤنڈ کی جو ریئلٹیز ہیں وہ دیکھیں۔ یہ اجازت انہوں نے پاکستان سے بھی مانگی اور انڈیا سے بھی مانگی۔ انفارچونیٹلی انڈیا نے ان کو اجازت نہیں دی، لیکن پاکستان ہمیشہ جو چاہتا ہے کہ آزاد کشمیر اور جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں جو ایک 70 سال سے ایک کوشش میں لگے ہوئے ہیں، ایک جنگ میں لگے ہوئے ہیں، وہ انسانی حقوق کے اوپر اپنی زندگی گزار سکیں۔ کشمیری اپنی جو جائز آزادی کو جاری و ساری رکھیں گے۔ برطانیہ کے بسنے والے تمام کشمیری پاکستانی اپنے ان بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ چیئرمین جموں و کشمیر تحریک حق خودارادیت راجہ نجابت حسین اور ایم این اے کرن ڈار کا کہنا تھا کہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے لاکھوں بے گناہ کشمیریوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ کشمیری قوم کو ان کا حق خودارادیت دلوانے میں عالمی برادری کو اپنا مثبت کردار ادا کرنا ہوگا۔ تقریب کے اختتام پر شہداء آزادی کی لازوال قربانیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اجتماعی دعا بھی کی گئی۔ ایس ایم عرفان طاہر، ورلڈ نیوز، والسل۔